नाजरीन, पाकिस्तानी ड्रामास में अक्सर सास बहू के कैरेक्टर को खासा नेगेटिव दिखाया जाता है, लेकिन हकीकत इसके बरक्स है। बहुत से घरानों में सास और बहू का रिश्ता परवान चढ़ता भी दिखाई देता है और दोनों की मोहब्बत की मिसालें दी जाती हैं। बात सिर्फ एहसास की होनी चाहिए। पाकिस्तानी शोबिस इंडस्ट्री में बहुत सी अदाकाराएं ऐसी हैं जिनकी अपनी सासों के साथ बॉन्डिंग बहुत अच्छी है, बिल्कुल ऐसे जैसे आपकी अपने बेस्ट फ्रेंड से होती है। अक्सर अदाकाराएं सोशल मीडिया पर अपनी सास के साथ तस्वीर भी शेयर करती रहती हैं। जवाबन सास की जानिब से भी काफ़ी अच्छे रिमार्क्स आते हैं। ऐसी ही कई बहुओं की मॉडर्न सासें सोशल मीडिया पर अपनी बहुओं को सराहती हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको टॉप 10 सास बहू जोड़ियों के बारे में बताएंगे जिनकी आपस में केमिस्ट्री बहुत अच्छी है। मगर ये सब जानने से पहले अगर आपने इंटरटेनमेंट क्लब को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब का बटन प्रेस कीजिए और साथ ही लगे घंटी के बटन को भी दबाइए ताकि आपको हमारी आने वाली अपडेट्स रोज़ाना मिलती रहें। नंबर 10 पर आती हैं सजल अली, जिनकी शादी अहद रज़ा मीर से हुई और समरा रज़ा उनकी सास हैं। सजल एक निहायत खुश मिजाज लड़की है। जब शादी हुई तो शोबिस के सबसे हैंडसम लड़के से, जिनके साथ वो कई ड्रामास भी कर चुकी हैं। मगर मज़ेदार बात तो ये है कि सजल की सास के साथ भी उनकी खूब बनती है। कुछ साल पहले सजल अली ने अपनी माँ को भी खो दिया था। इसके बाद वो काफ़ी डिप्रेस भी रही, मगर अब अपनी सास को ही अपनी माँ का दर्जा दे दिया है। दोनों एक दूसरे की हौसला अफजाई करती हैं। हाल ही में जब सजल को लक्स स्टाइल अवार्ड मिला तो सास ने ख़ास तौर पर इन्हें सोशल मीडिया पर मुबारकबाद दी। इसके साथ साथ अब सजल अली की सास समरा अपनी बहू की खूबसूरती की दीवानी हो गई हैं। सजल अली ने अपने इंस्टाग्राम पर एक तस्वीर शेयर की जिसे बहुत ज़्यादा पसंद किया जा रहा था, मगर इन पसंद करने वालों में उनकी सास भी पीछे न रहीं। समरा रज़ा ने सजल की तस्वीर पर कमेंट करते हुए लिखा कि खाली तारीफ न करें, माशाल्लाह भी कहें। काबिले गौर बात यह है कि सजल की सास ने कमेंट में इमोजीज का इजाफा भी किया और अपनी मोहब्बत का इजहार भी। वाज़े रहे कि सजल अली और अहद रज़ा मीर 14 मार्च को रिश्ता अज़दवाज में मुंसलिक हुई थी। दोनों सास बहू काफ़ी आज़ाद ख्याल ख़वातीन हैं। नंबर 9 पर है सदफ कंवल, जिनकी शादी बहरोज़ सब्ज़वारी के बेटे शहरोज़ सब्ज़वारी से हुई। उनकी सास बनी सफ़ीना शेख। पहले तो इस घर में राज करती थी सायरा यूसुफ, मगर अब जगह बदल गई है। सदफ कंवल बहू बनकर आ गई हैं। इन्होंने वलीमे के फंक्शन पर अपनी ही सास का उरूसी जोड़ा ज़ेबतन किया। सास इतनी प्यारी है कि इन्होंने ना तो सायरा के साथ कभी बुरा रवैया रखा, ना ही सदफ को किसी कमी का एहसास होने दिया। ससुराल में सबसे ज़्यादा प्यार करने वाली हैं मिसेस बहरोज़ सब्ज़वारी, जो अपनी बहू के साथ इन्हीं की तरह तैयार होती हैं। कभी किसी बात का मसला नहीं बनाती। यही वजह है कि सायरा को भी कभी अपनी सास से शिकायत नहीं हुई। वो आज भी सफ़ीना शेख से अच्छी तरह मिलती हैं। नंबर 8 पर है फैसल कुरैशी की वालिदा अफशा कुरैशी और उनकी बहू सना कुरैशी, जिनके यहाँ पिछले साल बेटे की पैदाइश हुई और दादी ने बहू और पोते को हथेली का छाला बनाकर रखा। अफशा कुरैशी का शुमार पाकिस्तान के अहम फनकारों में होता है। इन्होंने डायरेक्टर आबिद कुरैशी से शादी की थी, जिनसे एक बेटा हुआ। इन्होंने अपने बेटे का नाम फैसल कुरैशी रखा। अफशा ने भी वक्ती तौर पर अदाकारी के शौक़ को भुलाकर अपनी सारी तवज्जो अपने बेटे फैसल कुरैशी की परवरिश की तरफ मज़कूर कर दी। जैसे जैसे फैसल कुरैशी ने जवानी की दहलीज पर कदम रखा, ये भी अदाकारी की तरफ राग़िब होता गया। फ़न तो अपने बाप से विरसे में मिला था, फिर माँ भी एक फ़नकारा थी। फैसल कुरैशी को फ़न की तरबियत अपने घर से मिली। आबिद और अफशा की ज़िंदगी में एक सुकून था। हर तरफ खुशियाँ ही खुशियाँ थीं, मगर किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। आबिद कुरैशी जल्द ही इस दुनिया से रुखसत हो गए। अफशा ने अपनी तन्हा बेटे की परवरिश की। अब इनकी बहू भी सास की कुर्बानियों को समझती है और उन्हें बहुत प्यार करती है। नंबर 7 पर है सरवत मिर्ज़ा, जिनकी शादी फ़हद मिर्ज़ा के साथ हुई। इनकी सास है अनसा मिर्ज़ा।
اداکارہ سروت گیلانی کا کہنا ہے کہ ساس بہو لڑائی اور دیور سے محبت کی کہانیاں پرانی ہو گئیں، لوگوں کو اب کچھ نیا چاہیے۔ سروت گیلانی نے ایک یوٹیوب چینل کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ ساس بہو والے ڈراموں کی کہانیاں سب جھوٹ ہیں۔ جن لوگوں کی سوچ صحیح ہوتی ہے انہیں ایسے مسائل کا سامنا نہیں کرنا پڑتا اور وہ لوگ مل کر رہ سکتے ہیں۔ سروت گیلانی کا کہنا تھا کہ شوبز میں کام کرنے کے حوالے سے خاندان کو راضی کرنا مشکل تھا۔ میں سوچتی تھی اگر کام اچھا کرتی رہی تو ایک دن خود ہی مان جائیں گے، اور پھر ایسا ہی ہوا۔ میری ترجیحات بھی بدل چکی ہیں۔ سروت گیلانی اور ان کی ساس آزاد خیال خواتین ہیں، دونوں کا رشتہ بھی اعتبار کے حوالے سے مضبوط ہے۔ اداکارہ سروت گیلانی اپنی ساس کے ساتھ کافی وقت صرف کرتی ہیں۔ انسا مرزا نے بھی ٹی وی ڈراماز میں کام کیا ہو۔ رشتہ ہو یا کام، وہ بے حد پروفیشنل عورت ہیں، اپنے کام سے کام رکھتی ہیں، اسی لیے خوش باش رہتی ہیں، اور سروت کی جانب سے بھی انہیں کبھی کسی شکایت کا موقع نہیں ملا۔ ثنا جاوید نمبر 6 پر ہیں۔ ثنا کی شادی عمر جسوال سے گزشتہ سال ہوئی تھی۔ ان کی قسمت میں آئیں سیدھی سادی گھریلو ساس، جنہیں بالکل بھی خود نمائی کا شوق نہیں، نہ ہی یہ سوشل میڈیا استعمال کرتی ہیں۔ ان کے دل میں گھر کرنے کے لیے ثنا نے شادی کے اگلے ہی روز کچن کا رخ کیا، کیونکہ مشہور ہے کہ ساس کے دل کا راستہ معدے سے ہو کر گزرتا ہے۔ ثنا نے اس طرح جیت لیے سسرال والوں کے دل اور بن گئی ساس کی آنکھوں کا تارا۔ اب ساس بھی ہر جگہ ثنا کے گن گاتی پھرتی ہے۔ امید ہے کہ دونوں کا پیار یوں ہی قائم دائم رہے۔ نمبر 5 پر ہیں زارا نور عباس، جنہیں اپنی ساس کے دل میں گھر کرنے کے لیے ہزار جتن کرنا پڑے، کیونکہ اسد صدیقی اپنی والدہ کے بہت قریب ہیں اور ان کے بغیر رہنے کا سوچ بھی نہیں سکتے، اور کچھ زیادہ ہی لاڈلے ہیں۔ پھر لاڈلے بچوں کے لیے ماں کو شیئر کرنا مشکل ہوتا ہے۔ زارا کی شادی کروانے میں خالہ بشرا انصاری اور دوست سچل علی نے بہت اہم کردار ادا کیا۔ سچل علی نے بتائے ہی پیار بڑھانے کے گن، اور اب زارا ہو چکی ہیں ٹینشن فری، کیونکہ ساس ہے ان کی مٹھی میں اور دونوں ساس بہو ایک دوسرے پر واری جاتی ہیں۔ یہ ہوتا ہے اچھی کمپنی کا نتیجہ۔ سچل خود بھی اپنے گھر میں کافی خوش ہیں۔ نمبر 4 پر ہیں پاکستان کی نامور اداکارہ نمرا خان، جنہوں نے لاک ڈاؤن میں شادی کی۔ نمرا خان نے 19 اپریل کو اپنے گھر میں ہی شادی کی، جس میں صرف ان کی فیملی اور قریبی دوستوں کی موجودگی تھی۔ اداکارہ نے تمام لوگوں سے کہا کہ مجھے صرف لوگوں کی دعاؤں کی ضرورت ہے۔ اپنے والدین، بہنوں اور سسرال سے بے حد محبت کرتی ہیں۔ ان کے شوہر لندن میں پولیس آفیسر ہیں۔ نمرا نے شادی کے حوالے سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ شادی والدین کی مرضی سے ہوئی اور ان کے شوہر والدین کے دوست کے بیٹے ہیں۔ اداکارہ نمرا خان نے بتایا کہ شادی کے بعد میں لندن شفٹ ہو جاؤں گی، مگر اپنی ایکٹنگ بھی جاری رکھوں گی۔ انہوں نے بتایا کہ میرے شوہر بھی چاہتے ہیں کہ میں اپنے پیشے سے منسلک رہوں، ساس بھی یہی چاہتی ہیں اور میں اس پر ان کے لیے بہت خوش ہوں۔ نمبر 3 پر ہیں عروسہ قریشی، جن کی شادی ہوئی بلال قریشی سے، اور بلال کی والدہ بالکل سیدھی سادی خاتون ہیں۔ انہوں نے کبھی بیجا پابندیاں عائد نہیں کی۔ ان کا زیادہ تر وقت پوتے پوتیوں یا پھر عبادت میں گزرتا ہے۔ نمبر 2 پر ہیں حنا الطاف، جن کی شادی ایک ایسے لڑکے سے ہوئی جو اپنی ماں کی پسند کا بہت احترام کرتا ہے۔ آغا علی نے اپنی ماں کو بہت کم عمری میں بیوہ ہوتے دیکھا تھا۔ زندگی میں بہت سارے مقامات پر تنہا پایا، اسی لیے وہ ایسی لڑکی سے شادی کرنا چاہتے تھے جو ان کی ماں کی سہیلی بن کر رہے۔ حنا الطاف نے ان کا یہ خواب سچ کر دکھایا۔ دونوں ساس بہو میں خوب جمتی ہے، اور ایک وجہ یہ بھی ہے کہ آغا علی اپنی بیگم کے دیوانے ہیں۔ نمبر 1 پر ہیں 3 ایسی ساس بہویں جو سہیلیاں زیادہ لگتی ہیں اور ساس بہو کم۔ ہم ٹی وی کی فاؤنڈر سلطانہ اور ان کی دونوں بہویں مومنہ اور مومل کو کون نہیں جانتا۔ جتنی پروفیشنل وہ آفس میں ہوتی ہیں اتنی ہی گھریلو گھر پر۔ ان کے گھر میں کبھی بھی آفس کے معاملات کو ڈسکس نہیں کیا جاتا۔ گھر جا کر بالکل نہیں لگتا کہ یہ خواتین اتنا بڑا چینل چلا رہی ہیں۔
ان کی اسکرپٹ مینیجر سائرہ غلام نبی بتاتی ہیں کہ گھر پر سلطانہ ایک ایسی ساس ہے جہاں وہ اپنی بہوؤں کے ساتھ پیار محبت سے رہتی ہیں اور آفس میں یہی بہو ان کی اسسٹنٹ بن جاتی ہے اور یوں ایکٹ کرتی ہیں جیسے یہ ایک دوسرے کو جانتی ہی نہ ہوں۔ یہی ان کی پروفیشنل اور پرسنل لائف کی کامیابی کا راز ہے۔ مومنہ کے ساتھ سلطان صدیقی کی محبت کچھ زیادہ ہی ہے۔ تو کیسا لگا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن؟ کامنٹ سیکشن میں بتانا ہرگز نہ بھولیے گا۔